السلام علیکم دوستو، دی ہنڈرا کرکٹ لیگ 2021 کے مکمل شیڈول کا اعلان کر دیا گیا۔ دی ہنڈرا کرکٹ لیگ 2021 22 جولائی تا 21 اگست 2021 تک انگلینڈ میں کھیلی جائے گی۔ پہلا میچ 22 جولائی کو اوول انوینسیبل اور مانچسٹر اوریجنل کی ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا، دوسرا میچ 23 جولائی کو برنگم فونس اور لندن سپیرٹ کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 24 جولائی کو تیسرا میچ ٹرینٹس راکٹس اور سودرن بریو کی ٹیموں کے درمیان ہوگا، 24 جولائی کو دوسرا میچ نودن سپر چارج اور ویج فائر کی ٹیمیں آپس میں مد مقابل آئیں گی، 25 جولائی کو لندن سپیرٹ اور اوول انوینسیبل کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 25 جولائی کو دوسرا میچ مانچسٹر اوریجنل اور برنگم فونس کی ٹیموں کے درمیان اہم میچ ہوگا، 26 جولائی کو ٹرینٹس راکٹ اور نودن سپر چارج کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزما ہوں گی، 27 جولائی کو ویج فائر اور سودرن بریو کے درمیان میچ ہوگا، جبکہ 28 جولائی کو مانچسٹر اوریجنل اور نودن سپر چارج کے درمیان میچ ہوگا، جبکہ 29 جولائی کو لندن سپیرٹ اور ٹرینٹس راکٹ کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزما ہوں گی، 30 جولائی کو سودرن بریو اور برنگم فونس کے درمیان اہم میچ ہوگا، جبکہ 31 جولائی کو ویج فائر اور مانچسٹر اوریجنل کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 31 جولائی کو دوسرا میچ نودن سپر چار اور اوول انوینسیبل کی ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا، 1 اگست 2021 کو برنگم فونس اور ٹرینٹس راکٹ کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، جبکہ 1 اگست کو دوسرا میچ لندن سپیرٹ اور سودرن بریو کی ٹیموں کے درمیان کھیلا جائے گا، 2 اگست کو اوول انوینسیبل اور ویج فائر کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 3 اگست کو لندن سپیرٹ اور نودن سپر چارج کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 4 اگست کو برنگم فونس اور اوول انوینسیبل کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 5 اگست کو مانچسٹر اوریجنل اور سودرن بریو کی ٹیمیں آپس میں مد مقابل آئیں گی، جبکہ 6 اگست کو ویج فائر اور ٹرینٹس راکٹ کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 7 اگست کو سودرن بریو اور نودن سپر چارج کے درمیان اہم مقابلہ ہوگا، 8 اگست کو اوول انوینسیبل اور ٹرینٹس راکٹ کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 9 اگست کو برنگم فونس اور ویج فائر کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 10 اگست کو مانچسٹر اوریجنل اور لندن سپیرٹ کی ٹیموں کے درمیان میچ کھیلا جائے گا، 11 اگست کو سودرن بریو اور ویج فائر کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 12 اگست کو نودن سپر چار اور مانچسٹر اوریجنل کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 13 اگست کو ٹرینٹس راکٹ اور برنگم فونس کے درمیان کڑا مقابلہ ہوگا، جبکہ 14 اگست کو اوول انوینسیبل اور لندن سپیرٹ کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 15 اگست کو ٹرینٹس راکٹ اور مانچسٹر اوریجنل کی ٹیموں کے درمیان میچ ہوگا، 16 اگست کو سودرن بریو اور اوول انوینسیبل کی ٹیموں کے درمیان میچ کھیلا جائے گا، 17 اگست کو نودن سپر چارج اور برنگم فونس کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی، 18 اگست کو ویج فائر اور لندن سپیرٹ کی ٹیمیں آپس میں پنجہ آزماؤں گی۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دی ایلیمینیٹر آف دی ہنڈرا کرکٹ لیگ 2021 20 اگست کو کھیلا جائے گا، اور فائنل آف دی ہنڈرا کرکٹ لیگ 2021 یعنی فائنل میچ 21 اگست 2021 کو کھیلا جائے گا۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، خدا حافظ۔